बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। सो फ्रेंड्स, ईदी एजुकेशन एकेडमी की तरफ से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं इंशाल्लाह अल अज़ीज़। इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस द नेक्स्ट पोएम अ पॉइजन ट्री रिटन बाय विलियम ब्लेक। इससे पहले की तमाम पोएम्स भी कवर हो चुकी हैं, मॉडर्न ऐसे शॉर्ट स्टोरी भी, ये ऑलमोस्ट तमाम सिलेबस जो है वो कवर हो चुका है। और प्रीमियम नोट के साथ इस तरह के नोट्स आपको ऑनलाइन ऑफलाइन विदाउट परचेजिंग नहीं मिलेंगे। तो अगर आप वो वॉच करना चाहते हैं, उनसे बेनिफिट हासिल करना चाहते हैं, तो लाजमी से उन्हें वॉच करें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपको काफ़ी हेल्प देंगे पीए की प्रिपरेशन करके अच्छे मार्क्स लेने में। तो वो तमाम लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लास्ट पे मौजूद हैं, यहाँ ऊपर आई बटन में भी मौजूद हैं, और चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आपको प्रॉपर जो है वो आप उन्हें हासिल कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। फर्स्ट स्टेंजा जो है बड़ी आसान पोएम है, बड़ी ही अच्छी पोएम है, और बहुत ही एक जो है इसके अंदर जो मैसेज है बड़ा डीप मैसेज है। आई वॉज एंग्री विद माई फ्रेंड, मैं एक अपने दोस्त के साथ नाराज़ था या नाराज़ होता था या नाराज़ हो गया। आई टोल्ड माई रैफ, मैंने उसे अपना एंगर, उसे अपना गुस्सा, उसे अपनी फ्यूरी बताई। माई रैफ डिडेंट, जब मैंने उसको अपना गुस्सा बता दिया कि फ़लाँ बात पे मुझे आपसे जो है वो मैं नाराज़ हूँ, तो मेरा गुस्सा ख़त्म हो गया। यानी दोनों में जो है वो चीज़ शेयर करने के ज़रिए डिस्कशन होने के बाद जो चीज़ है वो इग्नोर हो गई। आई वॉज एंग्री विद फू, मैं अपने एक दुश्मन के साथ भी नाराज़ था, गुस्सा था मुझे उसके बारे में। आई टोल्ड इट नॉट, मैंने उसे इस गुस्से के बारे में बताया नहीं, अंदर ही अंदर मैं गुस्से था। माई रैफ डिड ग्रो, तो मेरा गुस्सा इस तरह जो है वो बढ़ता चला गया, ठीक है जी, ज़्यादा से ज़्यादा होता चला गया। द पोएट सेज दैट व्हेन ही वाज एंग्री विद हिज फ्रेंड, जब वो एक दोस्त के साथ गुस्से था, ही एक्सप्रेस्ड हिज एंगर, उसने अपने गुस्से का इजहार किया, एंड द एंगर एंडेड, और गुस्सा ख़त्म हो गया। बट व्हेन ही वाज एंग्री विद हिज एनिमी, लेकिन जब उसे अपने एक दुश्मन पे गुस्सा था, ही डिडंट एक्सप्रेस द एंगर, उसने अपने गुस्से का इजहार नहीं किया। ही कीप्ड इट टू हिमसेल्फ, उसने इसे अपने तई ही रखा, जैसे कहते हैं, यानी कि अपने आप में ही, अपने अंदर ही इस गुस्से को पनपते रहने दिया। एज अ रिज़ल्ट, नतीजा के तौर पे, दिस एंगर ग्रू स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर, ये गुस्सा बढ़ता बढ़ता एक बहुत ही शदीद दुश्मनी तक चला गया, यानी ये मज़ीद मजबूत होता चला गया। एंड आई वाटर्ड इट इन फियर्स, और मैंने अपने इस गुस्से को खौफ में पानी दिया। नाइट एंड मॉर्निंग, दिन और रात, विद माई टीयर्स, अपने आंसुओं के साथ। मुझे गुस्सा था और उस गुस्से की वजह से मैं रोता था दिन और रात खौफ के नीचे रह के, लेकिन मैंने ये सारी कैफियत अपने ऊपर तारी करने के ज़रिए, यानी खौफ में आके और उसकी गुस्से की वजह से रो रो के, मैंने उस दुश्मनी को, उस गुस्से को मज़ीद जो है वो मैंने पानी दिया, यानी उसे परवान चढ़ाया। एंड आई सन्ड, और मैंने सींचा इट, उसे विद स्माइल्स, मैंने उसे झूठी मूठी स्माइल जो हैं, झूठी मूठी नफ़रत भरी मुस्कुराहटों के साथ उसे सींचा। एंड विद सॉफ्ट, और बड़ी ही नरम, डिसीटफुल, धोखा देने वाली, वाइल्स, धोखा देने वाली तरकीबों से, धोखा देने वाली चालों से, ट्रिक्स से, स्कीम्स से मैंने उसे सींचा। कहते कि मैं उस गुस्से वाले और नाराज़गी वाले पौधे को खौफ के साए में दिन रात अपने आंसुओं के ज़रिए मैं उसे पानी देता रहा, और मैंने उसे नफ़रत भरी स्माइल्स के साथ और पुरफरेब चालों के साथ उसे मैंने सींचा, यानी परवान चढ़ाया, ठीक है। द पोएट कंपेयर्स दिस एंगर टू अ ट्री, वो पोएट जो है वो इस अपने गुस्से को एक दरख्त के साथ जो है वो मवाजना करता है, यानी उसके साथ तशबीह दे के उसे बताने की कोशिश करता है। एज ही वॉज अफ्रेड ऑफ हिज एनिमी, कि जब वो अपने एक दोस्त के साथ उसकी दुश्मनी से जो है वो खौफ ज़दा था। ही वाटर्ड दिस ट्री विद हिज टीयर्स, उसने अपने इस पौधे को अपने आंसुओं का पानी दिया। ही फेड, उसने इसको फीड दी, खुराक दी। विद द सन ऑफ स्माइल्स, अपनी मुस्कुराहटों की रोशनी के साथ। एंड डिसीटफुल बिहेवियर्स, और धोखा देने वाले रवैयों के साथ। द पोएट टेल्स अस द रिजल्ट ऑफ द ग्रोथ ऑफ हैटर्ड, उसने अपनी नफ़रत की
جو ہے افزائش یا اس کے بڑھنے کا نتیجہ ہمیں بتاتا ہے. وچ کلڈ ہز اینیمی, جس نے اس کے دشمن کو ختم کیا. ایز ییٹس سیز, جیسے کہ ییٹس جو ہے یہ کہتا ہے, این انٹلیکچوئل ہیٹرڈ از دی ورسٹ, کہ ایک سوچی سمجھی یا ذہنی یا اندرونی دشمنی, اندرونی نفرت بہت ہی بری چیز ہے. بظاہر نفرت اتنی بری چیز نہیں, کہیں نہ کہیں پتہ چل جاتا ہے دونوں کو, تو کوئی نہ کوئی ایسی صورتحال ایک طرف سے جھک جاتا ہے, دوسرا تو ختم ہونے کی. لیکن جو اندرونی ہوتی ہے وہ کسی کو پتہ نہیں ہوتی, جس کے اندر ہوتی ہے اندر ہی پنپتی رہتی ہے اور بہت بری چیز ہوتی ہے. یعنی کہ اس کا ریئیکشن جو ہوتا ہے, یا اس میں آ کے جو ریئیکٹ انسان کرتا ہے وہ بہت برا کرتا ہے. اینڈ یعنی جسے آپ کہتے ہیں اردو میں کہ آستین کا سانپ, ٹھیک ہے جی. اینڈ اٹ گریو بوتھ ڈے اینڈ نائٹ ٹل اٹ بور این ایپل برائٹ, ٹھیک ہے جی. تو کہتے ہیں کہ یہ جو پودا تھا, اپنے اس نفرت والے کو اس نے ایک پودے کے ساتھ کمپیئر کیا ہوا, تو کہتا ہے یہ پودا جو ہے یہ پروان چڑھا, یہ چڑھنے لگا تھا, ٹھیک ہے جی, دن اور رات دونوں میں, یعنی دن اور رات دونوں میں بڑھتا گیا یہ نفرت والا پودا. ٹل اٹ بور این ایپل برائٹ, یہاں تک کہ اس نے ایک چمکدار سیب پیدا کیا, یعنی وہ اس پہ لگ گیا اس پودے پہ. اینڈ مائی فو بی ہیلڈ اٹ شائن, اور میرا دشمن جو ہے وہ اس کو چمکتے ہوئے اس نے اسے دیکھنا شروع کیا. بی ہیلڈ اٹ شائن, اس نے اس پھل کو چمکتا ہوا دیکھا. اینڈ ہی نیو دیٹ اٹ واز مائن, اور اسے یہ بھی پتہ تھا, یہ بھی معلوم تھا کہ یہ میرا ہے, ٹھیک ہے نا. تو دی پوئٹس ٹری آف ہیٹرڈ اینڈ اینگر بور این ایپل, اس کے نفرت کے پودے نے ایک سیب کو جنم دیا, یعنی سیب اگایا. آؤٹ ورڈلی, بظاہر تو بیرون خانہ تو ایسے نظر آ رہا تھا. دس فروٹ واز برائٹ, بٹ کہ یہ جو پھل ہے یہ بہت شاندار ہے, چمکدار ہے. بٹ ان ورڈلی, لیکن اندرون خانہ یا جو ہے بظاہر نہیں بلکہ اندر ہی اندر, اٹ واز پائزنیس, یہ زہر آلود تھا, ٹھیک ہے جی. when the enemy saw this shining fruit, جب اس کے دشمن نے اس چمکدار پھل کو دیکھا, he became jealous and lusty, وہ اس سے jealous ہونا شروع ہو گیا, ٹھیک ہے جی, اس سے حسد کرنے والا ہو گیا. the poet tells us the result of the growth of hatred, ٹھیک ہے جی, یہ پیچھے بھی اس کا ٹرانسلیشن ہو چکی ہے. نیکسٹ ہے جی, and into my garden stole, وہ میرے باغ میں چوری کیا گیا, ٹھیک ہے, اس نے چوری کیا. کس نے؟ اس کے دشمن نے. when the night had wheels the pole, جب اس کی جو باغ ہے یا پوری بلکہ زمین ہے اس کو اس رات کے اندھیرے نے ڈھانپ لیا. in the morning glad I see, اچھا وہ کہہ رہا ہے کہ میرے باغ میں جب رات نے زمین کو ڈھانپا ہوا تھا, یعنی رات چھائی ہوئی تھی, تو میرے باغ میں سے وہ چوری ہو گیا, ٹھیک ہے جی. کیسے؟ ان دی مارننگ گلیڈ آئی سی, صبح سویرے یہ منظر بہت خوشی کا تھا جو میں دیکھتا ہوں, ٹھیک ہے جی. میرے خوشی کا ایک میرے لیے ایک منظر تھا کہ مائی فو آؤٹ اسٹریچڈ بینیتھ دی ٹری, کہ میرا دشمن ہاتھ پھیلائے ہوئے مرا ہوا اس درخت کے نیچے پڑا ہوا تھا, ٹھیک ہے جی. سو یہ ہی پوائزن تھا, یہ زہر تھا, اور یہ درخت تھا جس وجہ سے اس کہانی کا نام یا اس پوئم کا ٹائٹل جو ہے وہ ہے A Poison Tree. The poet says that his enemy entered the garden at night, کہ اس کا دشمن جو ہے وہ رات کو اس کے باغ میں آتا ہے, and ate that fruit of hatred and anger, اور اس غصے اور نفرت کے پھل کو کھاتا ہے. Next morning, اگلے دن, اگلی صبح, the poet found his enemy laying dead under that poisonous tree, ٹھیک ہے جی. اب پتہ چل گیا poisonous tree اس کا جو ٹائٹل ہے وہ کیسے جسٹیفائی ہوا ہے. تو دیکھتا ہے کہ اس کا دشمن جو ہے وہ اس زہر آلود درخت کے نیچے پڑا ہوا ہوتا ہے مردہ حالت میں. The poet tells us the result of the growth of hatred which killed his enemy, وہ اپنی اس نفرت کے جو ہے بڑھنے کے رزلٹ کے بارے میں بتاتا ہے جس نے اس کے دشمن کو قتل کیا. As it says, an intellectual hatred is the worst, کہ ذہنی یا اندرونی نفرت بہت ہی بری چیز ہوتی ہے. The poet is highly symbolic and greatly moralizing, کہ وہ بڑے ہی ایک اچھے طریقے کے ساتھ نشاندہی اور بڑے ہی عمدہ طریقے کے ساتھ اخلاقی سبق کے طور پہ میں کہتا ہے. Anger makes dull men witty, کہ دشمنی
تو جو ہے بالکل سست اور ناکارہ بندوں کو بھی عقل مند بنا دیتی ہے یا تیز ترین بنا دیتی ہے یا ٹرکی بنا دیتی ہے، بٹ اٹ کیپس دیم پور، لیکن یہ ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتی. یعنی ایک تو ہے نا انسان جب عقل مند ہوتا ہے تو بڑا کچھ اپنا سنوار لیتا ہے، لیکن دشمنی انسان کو عقل مند ضرور بناتی ہے لیکن وہ دشمنی کی حد تک، یعنی عقل مند بنانے کے باوجود بھی یہ دشمنی انہیں غریب کا غریب ہی رکھتی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ پوئم کا ایکسپلینیشن ٹرانسلیشن تھی، ریفرنس ہے، کانٹیکسٹ ہے. اگر پچھلی ویڈیوز فالو کرتے آ رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا، چھوٹا سا ہی بالکل اس کا کانٹیکسٹ ہے، آپ نے یاد یہ بھی نہیں کرنا. اور یہ آپ وہ اوپر والی ایکسپلینیشن کرنے سے پہلے یہ لکھیں گے، پھر یا اوپر سے یا اپنے سے جو بھی کر سکتے ہیں ایکسپلینیشن. اگر اپنے سے بھی نہیں کر سکتے تو ملٹی آنسر میں ایکسپلینیشن بھی ہر سٹینزے کی ایک سیکوینس کے ساتھ، ایک ترتیب کے ساتھ آلریڈی موجود ہوتی ہے، وہاں سے آپ اٹھا کے لکھیے گا، اینڈ دین لاسٹ پہ اوپر جو کمنٹ شیئر کیا وہ لکھیے گا. تو اس طرح آپ کی ایکسپلینیشن اچھے سے کور ہوگی اور آپ اچھے مارکس گین کریں گے. سو نیکسٹ ویڈیو جو ہے اس میں ملٹی آنسر اور موسٹ امپورٹنٹ کوسچن آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.